Bismillahirrahmanirrahim. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. انا انزلناه فی لیلت القدر وما ادراك ما لیلت القدر لیلت القدر خیر من الف شهر. ہم نے اس قرآن کو شب قدر میں نازل کرنا شروع کیا اور تمہیں کیا معلوم کہ شب قدر کیا ہے؟ شب قدر ہزار مہینے سے بہتر ہے. تنزل الملائکت والروح فیها بإذن ربهم من کل امر سلام هي حتى مطلع الفجر. اسم الروح الامین.